बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आइनी तरमीम के हवाले से अहम खबर है। नंबर गेम का ग्रीन सिग्नल मिल गया है। आइनी अदालत बनेगी। आइनी अदालत का पहला चीफ जस्टिस कौन होगा, हुकूमत ने सरप्राइज़ तैयार कर लिया। यानी किसके नाम का कुरा निकलेगा? तहरीक इंसाफ राज़ी होगी, तहरीक इंसाफ खुशी से उछल पड़ेगी, या फिर तहरीक इंसाफ की चीखें निकलेंगी? एक तो नाज़रीन, इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इमरान खान साहब की हालत अडयाला जेल में पतली हो गई। ये क्या इशू है, इस पर भी हम बात करेंगे। और टलियां खड़क गईं। अदालत में वकला ने जस्टिस मंसूर अली शाह की टलियां खड़का दी। ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। कुछ दीगर ख़बरें भी हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। वकला की खबर से नाज़रीन प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। लेकिन ख़बर के मंदरजात में जाने से पहले, ख़बर की डिटेल आपके सामने रखने से पहले कड़ियाँ आपने मिलानी है। बलूचिस्तान बार कौंसिल ने मुजवज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। अब इस दरख्वास्त के कौंसल नाज़रीन कौन हैं? इस दरख्वास्त में जो वकील हैं नाज़रीन, वो बड़े मारूफ़ हैं, बड़े नामवर हैं। आप उन्हें टीवी भी देखते हैं, उनके तबसरे भी सुनते हैं, उनके तज्ज़िये भी सुनते हैं, ख़ास तौर पे आइनी और कानूनी मामलात के हवाले से। और जब वो टीवी पे तबसरा कर रहे होते हैं तो उनके नाम के साथ लिखा जाता है कानूनी माहिर, आइनी माहिर। अब ये नाज़रीन पटिशन लेके जो जनाब लेके आए हैं, उनका नाम है नाज़रीन आबिद ज़ुबैरी साहब, जो कि सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर हैं। इन्होंने बलूचिस्तान बार कौंसिल की पटिशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी है। अब मैं कड़ियाँ क्या नाज़रीन मिलाने वाला था, आप ये देखें कि ये जो पटिशन आज मुजवज़ा आइनी तरमीम, जो आपको अभी टेबल हुई नज़र नहीं आएगी, यानी ख़बरें तो ज़रूर हैं लेकिन फ़िज़िकली ये आइनी तरमीम किसी जगह पर भी मौजूद नहीं है। आबिद ज़ुबैरी साहब ने माजी में जब हुकूमत प्रैक्टिस पुशर कानून बना रही थी, उसके ख़िलाफ़ भी एक पटिशन दायर की थी कि इस कानून को बनने से पहले आप सस्पेंड कर दें, इसका ऑपरेशन रोक दें, सदर साहब को सिग्नेचर करने से रोक दें। फिर एक और पटिशन भी आबिद ज़ुबैरी साहब लेके आए थे जब चीफ जस्टिस काजी फ़ायसा ऑडियो लीक कमीशन ने कार्रवाई का आगाज़ किया था। उस कमीशन ने जब नोटिस जारी किए थे, आबिद ज़ुबैरी साहब को भी नोटिस किया था। आबिद ज़ुबैरी साहब पेश नहीं हुए थे, लेकिन आबिद ज़ुबैरी साहब की एक मुलाकात ज़रूर हुई थी चीफ जस्टिस काजी फ़ायसा के साथ जब वो इस कमीशन को हेड कर रहे थे। उनके सामने क्या वजाहतें, क्या सफाइयाँ आबिद ज़ुबैरी साहब ने पेश की थी, वो मैं यहाँ पे आप नाज़रीन के सामने नहीं रख सकता, वो डिटेल आप नाज़रीन के सामने बयान नहीं कर सकता। लेकिन जब उस ऑडियो लीक कमीशन ने कार्रवाई का आगाज़ किया था तो आबिद ज़ुबैरी साहब जो हैं फौरी बंदियाल साहब के पास पहुँच गए थे। उनकी अदालत कमरा अदालत नंबर 1 में चले गए थे कि इस ऑडियो लीक कमीशन को कार्रवाई से रोक दें। क्यों कार्रवाई से रोक दें? उसमें आबिद ज़ुबैरी साहब की अपनी ऑडियो थी, उसमें परवेज़ इलाही की ऑडियो थी, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर थे आबिद ज़ुबैरी साहब, उसमें जनाब मज़ाहिर नकवी साहब की ऑडियो थी, उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें थीं। यानी बात ये वकला करते हैं कि अदलिया की आज़ादी होनी चाहिए, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, आइन की बालादस्ती होनी चाहिए। लेकिन जब आइन की बालादस्ती की तरफ मामलात बढ़ने लगते हैं, अब देखें ना, प्रैक्टिस ऑफ पुशर कानून जो है सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने इसको वैलिड करार दिया। और ये वकला थे जो उस कानून को चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए थे, हुक्म इम्तना ले लिया था। और फिर ऑडियो लीक कमीशन जब उन ऑडियोज़ की हकीकत जानने के लिए, उसकी सच्चाई जानने के लिए गहराई में जाने लगा, उस ऑडियो लीक कमीशन को रुकवा दिया। और फिर हुकूमत एक और भी कानून साजी कर रही थी नजरसानी के हवाले से, उसके खिलाफ भी आबिद ज़ुबैरी साहब के साथी वकला ने सुप्रीम कोर्ट से रिज्यू कर लिया था। ठीक है, कड़िया में इसलिए मिला रहा हूँ कि आप इनका ट्रैक रिकॉर्ड देखें। चीज़ों को बनने से पहले, चीज़ों को शेपअप होने से पहले ही ये अदालतों में चैलेंज कर देती। और मैं कमाल कहूँगा कि ये अपने क्लाइंट्स को क्या रिलीफ लेके देते होंगे। इस तरह के वकला, मतलब मालूम भी है कि आप उस चीज़ को चैलेंज करेंगे जो फिजिकल मौजूद होगी, आप बनने से पहले ही चैलेंज कर रहे हैं। अब इस पिटीशन में क्या कह रहे हैं, जिसमें वफाक को, चारों सूबों को, नेशनल असम्बली को, सेनेट को, सदर को, वज़ीर आज़म को फ़रीक बनाया गया है
کہہ رہے ہیں جی یہ اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہوگی آئینی ترمیم. وہ آئینی ترمیم آنے تو دو, یہ بنیادی حقوق کو تباہ کر دے گی. آئینی ترمیم تو آئی نہیں, آئینی ڈھانچہ اس سے برباد ہو جائے گا. پارلیمنٹ نامکمل ہے. اب پارلیمنٹ میں کہاں لکھا ہے کہ اگر پارلیمنٹ میں مخصوص نشستوں والے نہیں ہیں تو پارلیمنٹ آئینی ترمیم نہیں کر سکتی. آئین میں تو یہ لکھا گیا ہے کہ 2/3 اکثریت ہونی چاہیے. 2/3 اکثریت پوری ہے, بے شک 50 ممبر بھی پارلیمنٹ میں موجود نہ ہوں, وہ بے شک گھر سے نہ آئیں, چاہے منتخب بھی نہ ہوئے ہوں, آپ آئینی ترمیم کا راستہ پارلیمنٹ کے اختیار کو نہیں روک سکتے. لیکن ظاہر سی بات ہے نا, آئینی ماہر ہیں, قانونی ماہر ہیں, کیا کہہ سکتے ہیں. اور آگے کہتے ہیں کہ ایسا بل ترمیم کے لیے, آئین میں ترمیم کے لیے نہیں لایا جا سکتا. ویسے ناظرین بائی دا وے مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی مجوزہ آئینی ترمیم کو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا. انہوں نے الگ سے اپنی ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے. اچھا, اس میں استدعا یہ کی گئی ہے ہو بہو کاپی, جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے خلاف انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی, اس میں جو استدعا کی تھی ہو بہو وہی استدعائیں عدالت سے پریر سے کی گئی ہے کہ فوری طور پہ اس آئینی ترمیم کو متعارف کروانے سے روک دیں. پھر یہ کہا گیا ہے کہ پارلیمنٹ کو یہ آئینی ترمیم جو ہے, پارلیمنٹ کو اس کو غور کرنے سے بھی آپ روک دیں, منع کر دیں کہ پارلیمنٹ اس آئینی ترمیم پہ غور نہ کریں. اور تیسری بات کہ اس آئینی ترمیم کا آپریشن آپ سسپینڈ کر دیں, معطل کر دیں. آئینی ترمیم کو اگر پارلیمنٹ کر دیتی ہے تو اس کا آپریشن آپ پہلے سے سسپینڈ کر دیں. یعنی ایک چیز بنی نہیں ہے, آپ اس کو سسپینڈ بھی کروا رہے ہیں, آپ اس کو پارلیمنٹ پیش کرنے سے بھی روک رہے ہیں, آپ اس کو پارلیمنٹ کو غور کرنے سے بھی روکنے کی درخواست کر رہے ہیں, اور آپ اس کا آپریشن بھی سسپینڈ کروا رہے ہیں کہ اگر یہ ہو جائے پاس اور صدر دستخط کر دیں تو اس پر عمل درآمد بھی روک دیں. اب ناظرین اس پہ میں کیا کہوں, دل تو میرا کہتا ہے کہ وہ ڈونٹ والی جو بات ہے نا, دل تو میرا وہی کہہ رہا ہے, لیکن بہرحال پھر بھی چھوڑیں. بہرحال یہ بظاہر جو ہے وہ یہ قاضی فیصل صاحب تو جا رہے ہیں, اور قاضی فیصل صاحب ایسی درخواست کو انٹرٹین بھی نہیں کرتے. تو یہ کس کو دکھایا گیا ہے, کس کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا ہے, کس کے لیے لائی گئی ہے, تو یہ صاف نظر آ رہا ہے. ہم کسی کا نام نہیں لیں گے, لیکن یہ میرے خیال سے قبل از وقت ہے. ہاں آئینی ترمیم ہو جاتی ہے, آپ کا جواز ہے, آپ کا جواز ہوگا, آپ کا جواز ہو سکتا ہے کہ یہ بنیادی حقوق کے خلاف ہے, یہ اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہے, تو آپ ضرور دائر کریں. لیکن بننے سے پہلے اس قسم کی درخواستیں دائر کر کے کیوں اپنا مذاق اڑاتے ہیں؟ اور پھر قاضی فیصل صاحب کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بننا ہے, آپ ان کا مذاق بھی اڑوا رہے ہیں, آپ ان کو ٹارگٹ کرا رہے ہیں, آپ ان کو سرکل کرا رہے ہیں کہ آپ یہ ان کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. ان کی کریڈیبلٹی آپ نے جو ہے وہ اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے اس قسم کی حرکتیں کر کے. یار سیدھی طرح سے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر لو, کیوں کالے کوٹوں میں آپ جو ہے وکیل بن کے آ جاتے ہیں؟ جوائن کر لینا. اور پھر ناظرین ایک اور خبر ہے, انتظار پنجوتا صاحب کے حوالے سے کل سے لاپتہ ہیں, اور افسوسناک ہے, میں اس کی مذمت کرتا ہوں. انتظار پنجوتا صاحب جو لاپتہ کیا گیا ہے, جو ذمہ داران ہیں, ان کی بازیابی ہونی چاہیے. اداروں کو انتظار پنجوتا کو بازیاب کرنا چاہیے. لیکن اس میں بھی ناظرین آپ دیکھیں کہ اس میں بھی سیاست ہے. کیا سیاست ہے؟ انتظار پنجوتا صاحب لاپتہ ہیں اور ان کی بازیابی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر ہوئی. عامر فاروق صاحب سماعت کر رہے ہیں, فیصل چودھری دلائل دے رہے ہیں. اب فیصل چودھری کون ہیں؟ جنہوں نے ان کے گمشدہ ہونے سے پہلے انتظار پنجوتا کے ساتھ چائے پی کافی شاپ F6 میں, اور فیصل چودھری صاحب نے دلائل دیا کہ بڑا الارمنگ ہے, ہم نے اکٹھے کافی پی تھی. عامر فاروق صاحب نے پوچھا کہ لوکیشن کیا تھی, کہاں پہ آپ نے, کس ایریا میں آپ اکٹھے بیٹھے تھے, جس کے بعد وہ لاپتہ ہو گئے. فیصل چودھری صاحب نے بتایا کہ F6 میں تھے. تو اس پہ جج صاحب نے دو چیزیں کی. عامر فاروق صاحب نے, ایک تو انہوں نے کہا کہ میں نوٹس کر رہا ہوں, IG کو کل بلا رہا ہوں, کل کے لیے نوٹس کر رہا ہوں. دوسرا, آپ FIR بھی درج کروا دیں, یہ قانونی پروسیجر بھی پورا کر دیں. اچھا, اس آرڈر کے بعد نہیں پنجوتا صاحب, ظاہر سی بات ہے ان کے بھائی ہیں, تکلیف میں ہوں گے, درد سہ رہے ہوں گے, بھائی لاپتہ ہوا ہے, بہت سارے ذہن میں سوالات اٹھتے ہیں. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا اعتراض ہے کہ عامر فاروق صاحب کو نہیں سننا چاہیے تھا. بھائی ٹھیک ہے, میری ہمدردیاں, میرے بھی دوست ہیں انتظار پنجوتا, میرا ان کے ساتھ اچھا تعلق ہے, اور میری دعا بھی ہے, میری خواہش بھی ہے کہ وہ جلد بازیاب ہوں, سامنے آئیں, اپنی فیملی سے ملیں, اپنے بھائیوں سے ملیں, اپنے بچوں سے ملیں. لیکن آپ کو یہ اعتراض پھر عدالت میں اٹھانا چاہیے تھا. ایک طرف آپ ریلیف بھی لے رہے ہیں, دوسری طرف آپ عامر فاروق صاحب پہ اعتراض بھی اٹھا رہے ہیں.
تو یہ اس طریقے سے میرے خیال مناسب نہیں. پنجوتھا صاحب جو کہہ رہے ہیں, نعیم حیدر پنجوتھا صاحب پھر کمرہ عدالت میں جا کے عامر فاروق صاحب کو کہہ دیں کہ نہ سنیں. آپ نے وہاں پہ وکیل فیصل چودھری کر لیا, فیصل چودھری صاحب نے تو کوئی اعتراض نہیں اٹھایا. اور پھر ناظرین جو کے پی ہاؤس جو سیل کیا گیا ہے اس پر آج ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا, اور پشاور ہائی کورٹ کے ڈائریکشن پہ پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ وہاں پہ جائیں, یہاں پہ آپ کی درخواست غیر متعلقہ ہے. تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے پٹیشن دائر کر دی ہے, اور آج ہی اس پٹیشن کو درخواست کے لیے لگایا گیا. عامر فاروق صاحب نے سنا, خرم لطیف کھوسا پیش ہوئے, ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا پیش ہوئے اور کہا کہ یہ کے پی ہاؤس کو بغیر نوٹس جاری کیے سیل کر دیا گیا ہے. جج صاحب نے پوچھا, عامر فاروق صاحب نے پوچھا کہ یہ لیز کی زمین ہے, قابل تجدید ہے, تو اس پہ جواب دیا گیا. تو اس پر بھی عامر فاروق صاحب نے سی ڈی اے کے جو ڈائریکٹر ہیں بلڈنگز کنٹرول کے, ان کو نوٹس کر کے کل کے لیے ان سے بھی جواب طلب کر لیا ہے. بھئی آپ کی درخواستوں کو پر آپ کو ریلیف بھی مل رہا ہے, پھر بھی آپ اعتراض کرتے ہیں, پھر بھی آپ سوال اٹھاتے ہیں. مسئلہ ناظرین یہ ہے کہ ٹارگٹ کرنا ہے, جوڈیشری کو ٹارگٹ کرنا ہے, اور ججز کو ٹارگٹ کرنا ہے, اور ان کے خلاف کمپین چلانی ہے, پراپوگنڈا کرنا ہے. اب قاضی فائز کے خلاف کیا کمپین نہیں چلائی گئی, پراپوگنڈا کیا گیا. ان سے قانون کی بات کریں, ان سے کانسٹیٹیوشن کا پوچھیں کہ ایک فیصلہ بتا دیں جو آئین اور قانون کے برخلاف کیا گیا ہو, پھر یہ آگے سے ان کے پاس جواب نہیں ہوتا. ان سے کہنا کہ آئیں ہمارے ساتھ پوڈ کاسٹ میں آ جائیں, ہم نے نہیں آنا جی, ہم نے نہیں آنا. بھی آؤ نا, اپنا موقع بیان کرو, میں آپ کے ساتھ بحث کرتا ہوں, ڈیبیٹ کرتا ہوں, آپ اپنا جواب دو. ہم نے نہیں آنا جی. وہاں پہ آپ کے جو ہے وہ بھاگ جاتے ہیں. ویسے آپ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ. اب یہ دیکھیں کہ قاضی فائز صاحب نے جو کل پرسوں ایک فیصلہ دیا کہ مارگلا نیشنل پارک کو بچانے کے لیے, اس کے تحفظ کے لیے, اس پہ اسلام آباد کے جج صاحب نے, سول جج صاحب نے اسٹے آرڈر جاری کر دیا. انعام اللہ صاحب ان کا نام ہے. تو قاضی فائز صاحب نے ان کا معاملہ عامر فاروق صاحب کو بھجوا دیا. عامر فاروق صاحب نے جو اطلاعات آ رہی ہیں, آج انعام اللہ صاحب کو, جج صاحب کو بلایا بھی تھا, ان کو معطل کر دیا ہے, او ایس ڈی بنا دیا ہے. اور ویسے ناظرین یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے یہ آئین کے آرٹیکل 89 کے تحت, اگر میں غلط نہیں 189 ہے یا پھر 190 ہے, تمام ایگزیکٹو اور عدلیہ ان فیصلوں کی ماننے کی پابند ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ آرڈر کرے, اس آرڈر پر ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کوئی سول جج بیٹھ کے یا سینئر سول جج بیٹھ کے اس پہ حکم امتناع دے دے. کیسے لوگوں کو انصاف ملے گا؟ تو انہوں نے حکم امتناع جاری کر دیا. جو پرائیویٹ ریسٹورنٹ بنے ہوئے تھے وہاں پہ جو عمارت مسمار کی جا رہی تھی وہ کام وہاں پہ رک گیا. تو قاضی فائز صاحب نے معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھیج دیا کیونکہ اس کی سپروائزری جوریسڈکشن تھی. تو عامر فاروق صاحب نے اس پر جج صاحب کو او ایس ڈی کر دیا ہے, انکوائری کا حکم دے دیا ہے, اور سینئر سول جج کامران بشارت کو اس معاملے کی انکوائری کرنے کا حکم دے دیا ہے. اب ناظرین آ جاتے ہیں آئینی ترمیم کے معاملے پر بات کر لیتے ہیں. آئینی ترمیم کا ناظرین معاملہ یہ ہے کہ مولانا صاحب نے مسودہ آج دینا ہے, اور اس مسودے پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے غور و خوض کرنا ہے. لیکن مولانا صاحب نے کچھ اپنے تحفظات کا اظہار بھی کیا ہے. لیکن سبسیکوینٹ ناظرین یعنی اس کے پیرالل یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جو حکومتی ارکان بیرون ملک میں تھے ان کو 15 اکتوبر تک واپس آنے کا کہہ دیا گیا کہ آپ 15 اکتوبر تک واپس آ جائیں. اب ناظرین خبریں یہ آ رہی ہیں کہ آئینی ترمیم کا راستہ ہموار ہو چکا ہے, اور نمبر گیم پوری ہو چکی ہے. نمبر گیم پوری ہونے کا سگنل دیا جا چکا ہے, اور وہی فارمولہ اپلائی کیا گیا ہے, وہی پروسیجر اپلائی کیا گیا ہے نمبر گیم پورے کرنے کے لیے جو ہونا چاہیے, جس پہ عمران خان صاحب کو بھی اعتراض نہیں. اور پھر اب اس میں جو چیز آ رہی ہے, اس میں ناظرین چیز آ رہی ہے کہ آئینی ترمیم کب پاس ہوگی. تو ناظرین یہ بھی ایک سرپرائز ہے. حکومت کی تیاریاں مکمل ہیں, لیکن یہ ایک سرپرائز ہے کہ آئینی ترمیم کب پاس ہوگی. یہ 25 سے ناظرین پہلے بھی پاس ہو سکتی ہے, 25 کے بعد بھی پاس کرنے کے انتظامات مکمل کر لیے ہیں. انتظامات مکمل ہیں, 25 کے بعد پاس کرنی پڑی, 25 کے بعد بھی کر لیں گے. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ چیف جسٹس کون ہوگا آئینی عدالت کا. آئینی ترمیم تو آپ کر لیں گے, تو چیف جسٹس ناظرین جو ہوگا اس کا یہ بھی ایک سرپرائز ہے. حکومت نام نہیں بتا رہی. قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ انکار کر چکے ہیں, تو ان کا انکار کے بعد کون ہوگا؟ منصور علی شاہ صاحب کے نوٹیفیکیشن کی بات کی جا رہی ہے. دعوے کیے جا رہے ہیں کہ کوئی ڈیلیگیشن, کچھ اعلیٰ لوگ, کچھ اہم لوگ جا کے حکومت کو ملے ہیں اور آئینی ترمیم والا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے,
हुकूमत नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन करने जा रही है। नाज़रीन ये सब खाम ख्यालियाँ हैं, ये सब झूठे दावे हैं, सरप्राइज़ है। और इस सरप्राइज़ का नाज़रीन दावा किया है कुछ हमारे साथी दोस्तों ने कि आईनी तरमीम आ रही है और नंबर गेम भी पूरे हो गए हैं। और इस पे दूसरा जो दावा किया है हसन अयूब साहब ने किया है। हसन अयूब साहब ने कह दिया है कि नंबर गेम पूरी हो चुकी है और आईनी तरमीम जो है वो चीज़ बन चुकी है जो अब रुकने वाली नहीं। तो ये अब देखते हैं 25 अक्टूबर से पहले या 25 अक्टूबर के बाद। लेकिन हसन अयूब साहब कह रहे हैं कि रावी चैन लिख रहा है, चैन ही चैन है और आईनी तरमीम हर हाल में आएगी। अच्छा नाज़रीन बात की जाती है आईनी तरमीम के हवाले से कि अदलिया में मुदाखलत हो रही है। केपी में क्या हो रहा है जी? केपी में जिस मिसाली पुलिस के हवाले देते थे, जिस गैर सियासी पुलिस के क्रेडिट लिया जाता था, आज क्या किया केपी हुकूमत ने? आज क्या किया है केपी काबीना ने कि कानून में तरमीम की मंजूरी दे दी है कि अब पुलिस में जो तबादले हैं ग्रेड 18 से ग्रेड 19 के, वो पुलिस नहीं करेगी, वो सियासी हुकूमत करेगी। इसकी क्या ज़रूरत थी? ये होती है मदाखलत। और जिस पुलिस का क्रेडिट ले रहे थे कि हमने गैर सियासी कर दी है, कोई मदाखलत नहीं कर रहे, तो फिर आज ऐसा कौन सा जो है वो आसमान टूट पड़ा था कि आपको ये तरमीम करना पड़ी, आपको ये तैनातियाँ अपने हाथ में लेना पड़ी। अब सवाल तो उठेगा, जिसका आप क्रेडिट लेते हैं उस मामले का आपने खुद जो है वो बेड़ा गर्क कर दिया, आपने उसको उल्टा कर दिया। अब इमरान खान साहब के हवाले से नाज़रीन जो खबरें चल रही हैं कि जेल में उनकी हालत पतली है, उनकी तबीयत ख़राब हो गई है। नाज़रीन कुछ ऐसा नहीं है, खान साहब का जेल में मुकम्मल ख्याल रखा जा रहा है। लेकिन एक खान साहब की मुलाकातों पर जो पाबंदी लगी है ना, उस हवाले से नाज़रीन अभी एक नया प्रोपोगंडा तैयार किया जा रहा है कि खान साहब के साथ मुलाकातें हों, खान साहब के साथ मुलाकातें करवाई जाएँ, ये पाबंदी ख़त्म की जाए। ये नाज़रीन एक बाबा कोडा साहब हैं, पीटीआई के सपोर्टर हैं और इनसे मुतल्लिक़ कुछ कहानियाँ भी इनसे जुड़ी हैं। ये लिखते हैं कि खौफनाक खबर मिली है जिसमें इम्कान ज़ाहिर किया गया है कि जिस दिन इमरान खान की अलीमा खान और वकला से आखिरी मुलाकात हुई, उसी रात इमरान खान को खाने में जहर दे दिया गया था। हमें हर हाल में इमरान खान की ज़िंदगी का सबूत चाहिए। इसके लिए या तो अलीमा खान की अपने भाई से मुलाकात करवाई जाए या फिर इसके ज़रिए तस्दीक हो, या फिर इमरान खान की जेल से वीडियो जारी की जाए। ये बहुत अहम डेवलपमेंट है और अगर कौम ने ज़रा सी भी गफलत दिखाई तो एक बहुत बड़ा सानिया होगा, हमारी तारीख़ का सबसे बड़ा सानिया। अब इसी नाज़रीन ट्वीट को लेके जनाब बैरिस्टर साहब साहब ने भी तशवीश का इजहार कर दिया है कि खान साहब की सेहत पे तशवीश है। अब नाज़रीन सेहत खान साहब की ठीक है, मुकम्मल ख्याल रखा जा रहा है, हर तरीके से ख्याल रखा जा रहा है, लेकिन एसयू कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र मुलाकातों पे पाबंदी लगाई है, ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये भी इस बात पे भी गौर किया जा रहा है कि 18 से बढ़ा के इस पाबंदी को कुछ आगे क्यों ना कर दिया जाए। तो देखते हैं नाज़रीन फर्दर इस पर क्या होता है। लेकिन हालात अच्छे नहीं हैं पीटीआई के लिए, इमरान खान साहब के लिए हालात अच्छे नहीं हैं, सियासी हालात अच्छे नहीं हैं। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन आपसे। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।